بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید سامعین و ناظرین۔ ہماری آج کی ویڈیو کے اندر ہم جانیں گے وہ کون سا کام ہے جو زندگی میں ہر مسلمان پر ایک مرتبہ کرنا فرض ہے، وہ کام جو ہر مسلمان پر زندگی میں ایک دفعہ کرنا فرض ہے۔ تفسیر قرطبی میں امام قرطبی علیہ الرحمہ لکھتے ہیں کہ درود پاک پڑھنا اہل ایمان پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے، چنانچہ بالغ ہونے کے بعد پوری زندگی میں کم از کم ایک بار درود پڑھنا ہر مسلمان پر فرض ہے اور اس میں کسی کا اختلاف نہیں۔ تفسیر قرطبی میں امام قرطبی علیہ الرحمہ لکھتے ہیں کہ درود پاک پڑھنا اہل ایمان پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے، چنانچہ بالغ ہونے کے بعد پوری زندگی میں کم از کم ایک بار درود پڑھنا ہر مسلمان پر فرض ہے اور اس میں کسی قسم کا اختلاف نہیں ہے۔